کو چارو نظر آیو ہی کون کو کچھی میں گارو ودھوا وٹھی کرے رسول اللہ کے سجڑا کے سواد اے صاحب سچا تو سو فضل فتاح جو دے ہو سب دانی اتھئی شافع تو شاہن شاہ جو لگ شفاعت آسین جے اذن تھی اللہ جو یا رسول اللہ رسی کو غور کر مجھے داہ جو اب سنیا سیدہ رسو یا نبی خیر البشر غور کر غم بین جو اے نور نافع نامور زال و ذاتی ذکر تو جو آہ راحت روح کے سیدہ صلحات تو جینے علم الدوح کے درد دوری کر دفو کٹ رنجد جے روح کے سون جی سفرو تھیاں پارس لکے جی لوح کے سنیا سیدہ رسو یا نبی خیر البشر اور کر غم دین جو اے نور نافع نامور جیز تو ظاہر دیا عرش و زمین افلا کہی تو نجے پیدا تھی عالم نتھے آفا کوئی پیغمبر تھیا ذات پیدا پاک ہی جا خبر خاوند دینی منج لفظ جے لولا کہی اوسنی سیدہ رسو یا نبی خیر البشر